Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Mursaleen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَقَالَ جَلَّ وَعَلَا فِي مَقَامٍ آخَرَ لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم سامعين وسامعات محترم ناظرين آئی پلس ٹی وی کے اس چینل کے ذریعے آج ہم ایک نیا سلسلہ نئی سیریز شروع کر رہے ہیں جس کا نام ہے سچے واقعات آئی پلس ٹی وی کے اس پروگرام میں میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں ویلکم خوش آمدید کہتا ہوں آپ تمام کو اہلن و سہلن مرحبا کہتا ہوں محترم ناظرین آپ یہ بات جانتے ہیں کہ کہانی قصے واقعات کسی کے بھی ہوں اکثر انسان کو انٹرسٹنگ لگتے ہیں انسان شوق سے سنتا ہے اور وہ اس کو سننے کے بعد کچھ فوائد کچھ نصیحتیں حاصل کرتا ہے اسی مقصد کے تحت ہم نے سچے واقعات نامی اس سیریز کے شروع کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ آپ تمام تک سچے واقعات قرآن اور حدیث کی روشنی میں بیان کیے جائیں آج دیکھیں مارکیٹ میں سماج میں معاشرے میں کئی سارے واقعات کئی سارے قصے کئی ساری کہانیاں بیان کی جاتی ہیں بزرگوں کے سلف صالحین کے انبیاء کے صحابہ کے اور دیگر دوسرے نیک لوگوں کے اولیاء اللہ کے لیکن اگر آپ ان کے حوالے تلاش کریں اور ان کے ریفرنسز آپ کتابوں میں دیکھیں تو ان میں سے بعض واقعات ہی صحیح ہوا کرتے ہیں ورنہ اکثر واقعات جس کو خطبہ جس کو علماء بہت سارے جانکار لوگ بھی بیان کرتے ہیں وہ جھوٹے من گھڑت اور موضوع ہوا کرتے ہیں ہم انشاءاللہ اس سیریز میں آپ تمام کے سامنے کچھ قصے قرآن کے کچھ قصے احادیث مبارکہ کے اور کچھ قصے سلف صالحین کی بعض کتابوں سے جو سچے واقعات ہوں گے انشاءاللہ ہم ان کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنے کی کوشش کریں گے محترم ناظرین دیکھیں قصے اور کہانیاں واقعات یہ کیوں بیان کیے جاتے ہیں آپ دیکھیں قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے بہت سارے انبیاء کے واقعات بیان کیے حضرت آدم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تفصیلی واقعہ اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے حضرت سلیمان حضرت یوسف علیہ السلام اور اسی طریقے سے دیگر دوسرے انبیاء کے واقعات اللہ رب العالمین نے ڈیٹیل میں تفصیل کے ساتھ اللہ نے بیان کیا ہے مقصد کیا ہے قرآن مجید کے اندر خود اللہ نے ان واقعات ان قصے کا مقصد بیان کیا ہے اللہ فرماتے ہیں وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُوَادَكَ اے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم انبیاء کے رسولوں کے پیغمبروں کے واقعات آپ کو اس لیے بتاتے ہیں ان قصوں کا ان واقعات کا تذکرہ ہم اس لیے کر رہے ہیں مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُوَادَكَ تاکہ ہم اس کے ذریعے یعنی ان واقعات کے ذریعے آپ کے دل کو جمع دیں آپ کا دل ثابت ہو جائے اور آپ کا دل یہاں وہاں بھٹکنے نہ پائے اور آپ کے دل میں کسی طرح کا شک کسی طرح کا کوئی شبہ باقی نہ رہ جائے یہ سچے واقعات یہ انبیاء کے واقعات سلف صالحین کے واقعات بیان کرنے کا مقصد ہوا کرتا ہے تاکہ
हमारा ईमान मजीद मजबूत हो, हमारा तवक्कुल, हमारा भरोसा अल्लाह पर मजीद हो जाए। दूसरा फायदा क्या है? वाकयात बयान करने का। अल्लाह ने सूरह यूसुफ के बिल्कुल आखिरी आयत में बयान किया, फरमाया लक़द काना फी क़ससिहिम इबरतुल लिउलिल अलबाब, कि इन तमाम वाकयात में या इस तरीके के वाकयात में नसीहत हुआ करती है, इबरत हुआ करती है। किसके लिए? लिउलिल अलबाब, अक्लमंदों के लिए, जिनके पास दिमाग हो, जो समझना चाहते हो, जिनके पास सोच और फिक्र की सलाहियत हो, कबूल करने की सलाहियत हो, ऐसे तमाम लोगों के लिए इन वाकयात में नसीहतें हैं, इबरतें हैं, ताकि ये अपनी ज़िंदगी में अपने आप को बेहतर बना सके। हमारा भी मकसद यही है, इस सीरीज़ का मकसद भी यही है, इस प्रोग्राम का भी मकसद यही है कि सच्चे वाकयात हम बयान करें कुरान और हदीस की रोशनी में, मुस्तनद किताबों के ज़रिए आप सुने, और हम सब मिलकर इन वाकयात से कोई सबक, कोई नसीहत हासिल करें और अपनी ज़िंदगी में मज़ीद बेहतरी लाने की कोशिश करें और अल्लाह के ताल्लुक़ से हमारा ईमान मज़बूत हो जाए। आइए चलते हैं सच्चे वाकयात की तरफ। आज के इस पहले एपिसोड के लिए हमने जिस सच्चे वाकये का इंतखाब किया है वो हमने कुरान से लिया है, और इस सच्चे वाकये में, इस सच्ची कहानी में, इस सच्ची स्टोरी में बच्चों के लिए भी मैसेज है, बड़ों के लिए भी मैसेज है, पेरेंट्स, सरपरस्त, वालिदैन के लिए भी मैसेज है कि आप क्या कर सकते हैं, कैसे रहना है आपको, बच्चों को कैसा बनाना है, और इसी तरीके से सालेह और नेक औलाद के लिए आप क्या कर सकते हैं। वाकया क्या है? पहला सच्चा वाकया हम आपके सामने जो पेश करने का शरफ़ और सआदत हासिल कर रहे हैं, उसका ताल्लुक अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक प्यारी बंदी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से है। इन दोनों के बचपन के एक एक वाकये को हम आपके सामने बयान करेंगे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अभी दुनिया के अंदर पैदा नहीं हुई, उनकी माँ हमल से है, ये अपनी माँ के पेट में है। अल्लाह ने कुरान मजीद की सूरह आले इमरान में बयान किया, इज़ क़ालत इमरातु इमराना रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी मुहर्ररा। याद कीजिए जब इमरान की बीवी ने कहा कि ऐ मेरे रब, इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी, मैंने तेरे लिए नज़र मानी है कि जो मेरे पेट में है वो आज़ाद होगा, जो मेरे पेट में है उसे मैं तेरे लिए, तेरी इबादत के लिए, तेरी इबादत गाह के लिए वक्फ कर रही हूँ, अल्लाह मैं इस बात की नज़र मानती हूँ। फ़तकब्बल मिन्नी, अल्लाह मुझसे ये मेरा अमल कबूल कर ले, इन्नका अंत समीउल अलीम, बेशक तू सुनने वाला जानने वाला। अब क्या हुआ, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम माँ के पेट में, जब पैदाइश का वक्त आया, फलम्मा वज़अतहा क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्सा, उनके दिमाग में ये ख्याल था कि मेरे पेट में जो बच्चा है ये लड़का होगा, इसीलिए कहा था कि अल्लाह ये तेरी इबादत गाह के लिए, अल्लाह ये तेरी इबादत के कामों के लिए मैं इसे वक्फ कर रही हूं। लेकिन जब पैदाइश हुई, फलम्मा वज़अतहा क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्सा, तो देखा ये तो लड़की है, अल्लाह से कहने लगी रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्सा, ऐ मेरे रब मैंने एक लड़की पैदा की, यानी मेरे बतन से, मेरे पेट से एक लड़की पैदा हुई है। वलैस ज़करु कल उन्था, और लड़का और लड़की दोनों बराबर नहीं, यानी जो काम बाहर जाकर लड़का कर सकता है अल्लाह वो लड़की नहीं कर सकती। लेकिन फिर भी कहती हैं वह इन्नी समैतुहा मरियमा, अल्लाह मैंने इस बच्ची का नाम मरियम रख दिया है, वह इन्नी उईदुहा बिका व दुर्रियतहा मिनश्शैतानिर रजीम, अल्लाह मैं इस बच्ची को तेरी पनाह में देती हूं, इसे मर्दूद शैतान की पकड़ से, उसकी गिरफ्त से बचा लेना। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उनकी इस दुआ को अल्लाह ने कबूल किया, उनकी ये दुआ कबूल हुई, और कबूल किस तरीके से हुई, अल्लाह ने कैसे हिफाजत की,
فرماتے صحیح بخاری کی روایت ہے ما من مولود یولد, کہ جو بچہ بھی پیدا ہوتا ہے تو بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو شیطان اس کو کچوکے لگاتا ہے, مارتا ہے, تو اس کی وجہ سے وہ بچہ روتا ہے. فاستحل صارخا من مسه ایہ, وہ چیختا ہے چلاتا ہے الا مریم وابنها, سوائے مریم اور ان کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. ان دونوں کو چھوڑ کر شیطان نے سارے لوگوں کو تکلیف دی ہے, سارے بچوں کو مارا ہے, جس کی وجہ سے وہ روتے ہیں اور چیختے ہیں اور چلاتے ہیں. وہ شیطان کی پکڑ, اس کے ٹچ اور اس کے مس اور اس کے چھونے سے محفوظ ہو گئی اور شیطان ان کو چھو نہیں سکا, ان کو ٹچ نہیں کر سکا. میں ماؤں سے گزارش کروں گا, میں عورتوں سے گزارش کروں گا کہ جب آپ حمل سے ہوں, آپ کے پیٹ میں کوئی بچہ یا بچی ہو, تو آپ اس کی بہتری کے لیے دعائیں کرتے رہیں. آپ اس کو شیطان سے بچانے کے لیے, شیطان کی پکڑ اور شیطان کے مس سے, اس کے ٹچ سے بچانے کے لیے آپ اللہ رب العالمین سے مسلسل دعائیں کریں کہ اللہ آپ کے بچے کی حفاظت کرے. یہ کہاں سے سبق ملتا ہے؟ یہ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں کے اس واقعے سے ہم اور آپ کو سبق ملتا ہے. بہرحال حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہو گئیں, بڑی ہوئیں. بڑی ہونے کے بعد حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام ان کی کفالت کر رہے ہیں. فتقبلها ربها بقبول وانبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا, حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں نے جو دعا مانگی تھی کہ اللہ میں اسے تیری پناہ میں دیتی ہوں, اللہ نے اس بچی کو اپنی پناہ میں لے لیا اور اچھی طریقے سے اس بچی کی پرورش ہوئی, اللہ نے اس کا خیال رکھا, اس کی مدد کی. وکفلہا زکریا, اور کمال کی بات یہ ہے کہ اس دور میں حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نبی تھے اس علاقے کے, چنانچہ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی کفالت کی ذمہ داری حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے کر دی گئی. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خالو بھی ہیں, رشتہ داری میں, رشتہ داری کے حساب سے خالو بھی ہیں, چنانچہ وہ پرورش کر رہے ہیں. واقعہ کیا ہوا, واقعہ کیا ہوا؟ وکفلہا زکریا, حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی کفالت حضرت زکریا ایک نبی کر رہے ہیں, اور حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں ایک محراب تھا, ایک کونا تھا جہاں پر حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے رہنے کی جگہ دی تھی کہ بچی یہاں رہے گی اور یہیں پر اس کی پرورش ہوگی, میرے گھر میں اس کی دیکھ ریکھ اور دیکھ بھال کی جائے گی. چنانچہ اس گھر میں, اس محراب میں, اس حجرے میں سوائے زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے کسی اور کو آنے کی اجازت نہیں تھی. کلما دخل علیہ زکریا المحراب, دیکھے کمال, حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن کی کرامت اور ان کی ماں کی دعا کا نتیجہ دیکھیں. کہتے ہیں اللہ رب العالمین کہ جب زکریا علیہ الصلوۃ والسلام آتے تھے اس محراب میں, اس کونے میں, اس حجرے میں, حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس دیکھتے تھے, وجد عندها رزقا, اس بچی کے پاس, اس لڑکی کے پاس انہیں طرح طرح کی چیزیں دکھائی دیتی تھیں, رزق, کھانے پینے کی چیزیں دکھائی دیتی تھیں. قال یا مریم وانا لکی ھذا, مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت زکریا پوچھتے تھے, انا لکی ھذا, بچی مریم میرے سوال کا جواب دے, یہ تیرے پاس کہاں سے آیا؟ میں نے تو لا کر نہیں دیا, میں لا کر دینے والا میرے علاوہ اور کوئی اس کمرے میں, اس حجرے میں کسی کو آنے کی اجازت نہیں ہے, صرف میں آتا ہوں. انا لکی ھذا, مجھے بتا یہ تیرے پاس کہاں سے آیا. دیکھیں یہ کرامت ہے کہ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کوئی اور اس حجرے میں نہیں آ رہا ہے. اور مفسرین نے لکھا ہے کہ وہ روزی پھل کی صورت میں ہوا کرتی تھی, وہ کھانا پھل کی صورت میں ہوا کرتا تھا, اور پھل بھی کیسا کہ گرمی والا پھل سردی میں اور سردی والا پھل گرمی میں آتا تھا, ایسا پھل جو مارکیٹ میں اس علاقے میں دستیاب نہیں, لیکن مریم کے پاس وہ پھل ہوا کرتا تھا, وہ فروٹ ہوا کرتا تھا. اس لیے حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام شوق, حیران کہ بچی یہ تیرے پاس آیا کہاں سے, لانے والا میں لیکن میں نے لا کر نہیں دیا, اور پھل بھی ایسا جو اس موسم میں نہیں ملتا ہے, تیرے پاس آیا کہاں سے. اس ننھی سی بچی کا جواب سنے, قرآن کہتا ہے وہ بچی جواب دیتی ہے, قالت ہوا من عند اللہ, اللہ کی طرف اشارہ کر کے اپنی زبان سے یہ جملہ نکالتی تھی کہ یہ اللہ کے پاس سے آیا ہے, یہ اللہ رب العالمین نے بھیجا ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ کو چھوڑ کر
روزیاں تلاش کرنے والوں، اللہ کو بھول کر اپنی دکان میں بیٹھ جانے والوں، حضرت مریم علیہ السلام کے اس واقعے سے سبق حاصل کرو کہ وہ ان کے پاس اللہ رب العالمین روزی دے رہا ہے، پھل دے رہا ہے، اور ایسا دے رہا ہے کہ جو پورے علاقے میں دستیاب نہیں ہے، لیکن ان کی ماں کی دعا قبول ہوئی، ماں کی دعا کی قبولیت کے نتیجے میں اللہ آسمان سے بچی کے روزی کا کھانے پینے کا انتظام کر رہا ہے۔ تو ہم اور آپ غور کریں، ہم اور آپ سمجھیں، خاص طور سے مائیں دھیان دیں اپنے بچوں کی تربیت کے حوالے سے، اپنی اولاد کی تربیت کے حوالے سے کہ بچوں کی صحیح تربیت کریں۔ حمل سے ہو، اللہ رب العالمین سے مسلسل دعائیں مانگیں، حمل سے پہلے بھی نیک اولاد کی دعا اللہ رب العالمین سے مانگا کریں کہ اللہ ہمیں نیک اولاد دے دے۔ اللہ رب العالمین نیک اولاد دیں گے، جیسے حضرت مریم علیہ السلام کی ماں کے یہاں نیک اولاد پیدا ہوئی، حضرت مریم علیہ السلام کی صورت میں اور بچی بھی ایسی، اولاد بھی ایسی کہ اللہ رب العالمین آسمان سے اس کی روزی کا انتظام کر رہا ہے، اس کے ہاتھوں کرامت ظاہر ہو رہی ہے، اور اس بچی کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے۔ یہ واقعہ، یہ چیز جب حضرت زکریا علیہ السلام نے دیکھی، یہ اللہ رب العالمین کا یہ معجزہ، یہ کارنامہ اور اللہ کی یہ قدرت دیکھی کہ اللہ بغیر کسی سورس کے، بغیر کسی وسیلے کے اس بچی کو کھلا رہا ہے، اس بچی کے لیے روزی کا انتظام کر رہا ہے، اس کے پاس اس طریقے سے، اس ذریعے سے پھل اور فروٹ آ رہے ہیں، تو اللہ سے دعا کیا، ہنالک دعا زکریا ربہ۔ ابھی حضرت زکریا علیہ السلام کے ہاں کوئی اولاد نہیں تھی، بوڑھے ہو چکے ہیں، سر کے بال سفید ہو چکے ہیں، بظاہر عورت بانجھ نظر آتی ہے، ہڈیاں بوسیدہ اور کمزور ہو چکی ہے، لیکن حضرت زکریا علیہ السلام کا ایمان دیکھے، حضرت مریم علیہ السلام کے اس واقعے کے بعد اللہ سے دعا مانگی، رب حبلی من لدنک ذریت طیبہ، اے اللہ مجھے بھی ایک نیک اولاد، ایک نیک ذریت دے دے، انک سمیع الدعا، بے شک تو سننے والا ہے، تو دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے، اے اللہ میری بھی دعا قبول کر لے، میری بھی دعا سن لے۔ فنادته الملائکۃ وهو قائم یصلی فی المحراب، دعا مانگے اللہ سے خلوص کے ساتھ، یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ، اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے حضرت زکریا علیہ السلام کی طرح انہوں نے دعا مانگی، اللہ رب العالمین نے دعا قبول کی، وہ محراب میں نماز پڑھ رہے ہیں، حجرے میں نماز پڑھ رہے ہیں، فنادته الملائکہ، فرشتوں کی آواز آتی ہے، ان اللہ یبشرک بیحیا مصدقا بکلمۃ من اللہ، کہ اللہ کے نبی زکریا آپ خوش ہو جائیے، اللہ آپ کو یحیا نام کے ایک بچے کی خوشخبری دیتا ہے، جو بڑا باکمال ہونے والا ہے، جو نیک ہونے والا ہے، جو صالح بننے والا ہے، جو اللہ کا نبی بننے والا ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے یہ آواز سنی، حیران ہو گئے، حیران ہو گئے کہ اتنے ساری چیزیں، اتنی لمبی مدت، بوڑھا ہو چکا ہوں، سر کے بال سفید ہو چکے ہیں، ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں، بیوی بظاہر بانجھ نظر آ رہی ہے، اب دعا قبول ہو رہی ہے، اس عمر میں بھی کسی کو اولاد ملتی ہے، حیران ہو گئے، لیکن اللہ پر مکمل ایمان تھا، انسان ہونے کے ناطے اس بظاہر اس چیز پر یقین نہیں ہو رہا، ان کو ایمان تو تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ سے کہتے ہیں، رب اجعل لی آیہ، اللہ تیری بات پر ایمان ہے، لیکن کوئی نشانی بتا دے کہ میرے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے۔ قال، اللہ رب العالمین نے فرمایا، اللہ تکلم الناس ثلاثة ایام الا رمزا، کہ نشانی یہ ہے کہ 3 دن تک تمہاری زبان بند ہو جائے گی، تم کسی سے بات نہیں کر پاؤ گے، اشارے سے بات کر پاؤ گے۔ وذکر ربک کثیرا وسبح بالعشی والابکار، جب زکریا یہ نشانی دیکھ لو، جب تمہاری زندگی میں یہ حالات آ جائے، اس موڑ پر پہنچ جاؤ کہ یہ نشانی مکمل ہو جائے اور تمہیں مزید یقین ہو جائے کہ تمہارے یہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے، تو اللہ کا کثرت سے ذکر کرو، صبح شام اس کی تسبیح، اس کی بڑائی، اس کی بزرگی، اس کی خوبیاں، اس کے کمالات بیان کرو۔ پتہ کیا چلا کہ زندگی کے کسی بھی موڑ پر ہم انسانوں کو، ہم مسلمانوں کو مایوس نہیں ہونا ہے، ہم تمام کو مایوس نہیں ہونا ہے، بظاہر حالات ہمارے خلاف کتنے ہوں، بظاہر ہماری چیزیں کتنی ہی کمزور کیوں نہ ہو چکی ہوں، بظاہر ہم کتنے ہی زیادہ پریشان حال کیوں نہ ہوں، بظاہر مدد کی کوئی سبیل نظر نہ آتی ہو، لیکن ایک راستہ ہے،
وہ راستہ دعا کا راستہ ہے. اللہ رب العالمین پر بھروسہ رکھے, ایمان رکھے, توکل رکھے, اللہ سے مانگے, اللہ سے دعائیں کرے, اللہ سے مسلسل گریہ وزاری کرتے رہے. اللہ وہ ہے جو بنا کسی سورس کے آپ کو دے گا, دے سکتا ہے, اور دینے والوں کو اس نے دیا ہے, جیسے حضرت مریم علیہ الصلات والسلام کو دیا, جیسے حضرت زکریا علیہ الصلات والسلام کو دیا, جیسے اور دیگر دوسرے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے دیا ہے, ایسے ہی آپ کو بھی دے سکتا ہے, آپ کی مدد کر سکتا ہے, آپ کے کام آ سکتا ہے, آپ کی زندگی میں آنے والے مصائب, پریشانیوں, تکلیف کو دور کر سکتا ہے. لہٰذا اللہ سے مانگیں, اللہ سے سوال کریں, کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. یہ واقعہ, یہ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا واقعہ ہم اور آپ کو یہی پیغام دیتا ہے, ہم اور آپ کو یہی سمجھاتا ہے کہ کس طریقے سے ہم اور آپ کو زندگی میں کبھی بھی اللہ کو نہیں بھولنا ہے. اور یاد رکھیں, آپ اللہ کو بھول جائیں گے, آپ نے اگر اللہ کو بھلا دیا تو اللہ بھی آپ کو بھول جائے گا. اللہ کا وعدہ ہے, فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون, کہ لوگو مجھے یاد کرو گے تو میں تمہیں یاد کروں گا, مجھے بھول جاؤ گے تو میں تمہیں بھول جاؤں گا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کبھی بھی اللہ کو نہ بھولیں, کبھی بھی اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو. دیکھیں کہ حضرت زکریہ کی دعا قبول ہو رہی ہے, نشانی کے طور پر اللہ رب العالمین نے ایک چیز بھی بتا دی, اور کیا کہا کہ جب یہ نشانی پوری ہوتی دکھائی دے تو اے زکریہ آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں, اپنے رب کو یاد کریں. پتا کیا چلا کہ ہمیں خوشی کے موقع پر بھی اللہ کو یاد کرنا ہے اور غم کے موقع پر بھی اللہ کو یاد کرنا ہے. ہم دیکھیں کہ خوشی کا موقع ہو تو ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں, اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں. شادی کے موقع پر, کسی فنکشن کے موقع سے, کسی تقریب کے موقع سے, کوئی بھی خوشی کا لمحہ ہو ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں, نمازیں بھول جاتے ہیں, اللہ کے ذکر کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں, اللہ کو یاد نہیں کرتے ہیں, ہم تسبیح بیان نہیں کرتے ہیں, ہم اللہ کا ذکر تک نہیں کرتے ہیں. یہ خوشی میں ہماری حالت ہوتی ہے. اللہ نے حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغام دیا کہ جب خوشی کی بات آپ کو پورا یقین ہو جائے تو اے زکریا آپ تب اللہ کے ذکر سے, اللہ کی یاد سے, اللہ کی تسبیح سے منہ نہ موڑ لینا, اللہ کو یاد کرتے رہنا. ہم غم میں تو اللہ کو یاد کرتے ہیں, پریشانی آتی ہے تو آ کر سجدے کرتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, روتے ہیں, چیختے ہیں, چلاتے ہیں کہ اللہ تو بگڑیوں کا بنانے والا, تو مصائب دور کرنے والا, اللہ میں مصیبت میں وہ دور کر دے. ہم مصیبت میں تو اللہ کو یاد کر لیتے ہیں لیکن خوشی کے موقع پر اللہ کو بھول جاتے ہیں. یاد رکھیں کہ آپ خوشی کے موقع پر اللہ کو یاد رکھیں گے تو اللہ غم اور پریشانی میں آپ کو یاد رکھے گا. تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, خوشحالی میں آپ اللہ کو یاد رکھیں وہ اللہ بدلے میں آپ کو تکلیف, مصیبت اور پریشانی کے وقت یاد رکھے گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو بندہ اس راستے پر چلتا ہے, جو بندہ اس طریقے کو اختیار کرتا ہے, ایسے بندے کی ہم مدد کرتے ہیں, ایسے بندے کو ہم یاد رکھتے ہیں, جیسے حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں کو یاد رکھا, جیسے حضرت مریم کو یاد رکھا, اور جیسے حضرت مریم کی کفالت کرنے والے نبی حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد رکھا کہ ان کو بظاہر یہ دکھ رہا تھا کہ ہمارے گھر میں اولاد نہیں ہونے والی لیکن اس کے باوجود ہم نے انہیں اولاد دیا. انہو علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اس لیے اللہ سے مایوس نہ ہو, اللہ کو یاد کرتے رہیں. یہ پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے یہ واقعہ اور اس سے حاصل ہونے والے پیغام اور اس کے تعلق سے کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی. انشاءاللہ آئندہ دوسرے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے سامنے ایک بہت ہی خوبصورت واقعہ, ایک نبی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن کا واقعہ ہم آپ کے سامنے ذکر کریں گے, اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ دوسرے واقعات آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اللہ مجھے اور آپ کو ہمیشہ اور ہر حال میں اللہ کا ذکر کرنے, اس کی یاد میں اپنے آپ کو مشغول رکھنے کی اللہ ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. جب تک اللہ دنیا کے اندر زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر, خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.